أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على عصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا تا <applause> تع you وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے بھلا اس دن کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت میں سے احوال بتانے والے کو بلائیں گے اور آپ کو ان لوگوں کا گواہ طلب کریں گے اس روز کافر اور پیغمبر کے نافرمان آرزو کریں گے کہ کاش ان کو زمین میں مدفون کر کے مٹی برابر کر دی جاتی اور اللہ سے کوئی بات چھپا نہیں سکیں گے مومنو جب تم نشے کی حالت میں ہو تو جب تک جو منہ سے کہو سمجھنے لگو نماز کے پاس نہ جاؤ اور جنابت کی حالت میں بھی جب تک غسل کر لو ہاں اگر بحالت سفر رستے چلے جا رہے ہو اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی بیت الخلا سے ہو کر آیا ہو یا تم عورتوں سے ہم بستر ہوئے ہو اور تمہیں پانی نہ ملے تو پاک مٹی لو اور منہ اور ہاتھوں کا مزاح کر لو بے شک اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے بھلا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جن کو کتاب سے حصہ دیا گیا تھا کہ وہ گمراہی کو خریدتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تم بھی رستے سے بھٹک جاؤ اور اللہ تمہارے دشمنوں سے خوب واقف ہے اور اللہ ہی کافی کارساز اور کافی مددگار ہے وآخر و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سامین آج ہم نے پارا نمبر پانچ میں سورہ السا کی آیات مبارکہ اکتالیس تا پینتالیس کی تلاوت و ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کی تلاوت کلام حق کا شرف حاصل کر رہے تھے کاری عبد الماجد نور دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تلاوت قرآن اور اس کی تعلیمات کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے حدی درود و سلام بحضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم إرشاد رب العزت هو جو لوگ ایمان لائے اور عمل نیک کرتے رہے اللہ ان کو بہشتوں میں داخل کرے گا جن کے تلے نہریں بہہ رہی ہیں وہاں ان کو سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور موتی اور وہاں ان کا لباس ریشمی ہوگا سنائے جہاں آخری ہے مہا اس میں جنبش کرے کیا مزہ سنا جہاں آفری ہے مہار کمالات اس کے ہیں سب پر آیا کمالات اس کے سب پر آیا کرے کوئی ہم دس کی سو کیا بیاں کرے کوئی ہم دس کی سو کیا بیاں سنائے جہاں آ کہوں کیا میں اس کی صفات کمال کہ میں اس کی صفات کمال کہ ہے عقل کل یا پریشان خیال کہ ہے عقل کل یا پریشان خیال سنائے جہاں آفری ہے مہا زمینوں فلک سب ہیں اس کے حضور فلک سب ہیں اس کے حضور مہو خر ہیں اس سے لب رے زینور مہو خر ہیں اس سے ہی لب رے سنائے جہاں آفرین وہی حاصل مجر آسماں وہی حاصل مضر آسماں کیے اس نے دانے میں خرمن نہاں किए उसने दाने में फिर निहा सनाए जहां आफरी है महा सबू में नमूद उसकी शान है सबू में جان ہے یہ قالب ہیں سارے وہی جان ہے یہ قالب ہے سارے وہی جان ہے سنا جہاں آفری ہے مہا

ہم, سننے کی سعادت کر رہے تھے. یہ ہم مہدی حسن اور ہم نوا درس حدیث آئیے سامعین تقارییر کا سلسلہ سنتے ہیں جس میں آج ہم پروفیسر آن محمد سعیدی کی گفت کو سن رہے ہیں الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم عن واسلة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لاحد ان يبيع شيئا الا بين ما فيه ولا يحل لاحد يعلم ذلك الا بينه رواه البخاري حضرة واسلة رضي الله عنه في رسول الله صلى الله عليه وسلم ن إرشاد فرمايا کسی شخص کے لیے یہ بات جائز نہیں ہے کہ وہ کسی چیز میں عیب بیان کیے بغیر اسے فروخت کرے وہ اسے صاف صاف کہہ دے اور چھپائے نہیں پیارے آقا علیہ السلات وسلم نے اپنی اس حدیث پاک میں اپنی امت کو تجارت کا ایک اہم اصول بتایا ہے لوگ چیزیں فروخت کرتے ہیں خرید و فروخت کا سلسلہ پوری دنیا میں جاری و ساری ہے اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ جب کوئی چیز فروخت کی جائے اگر اس کے اندر کوئی عیب پایا جاتا ہے کوئی خامی پائی جاتی ہے کوئی خرابی پائی جاتی ہے تو بیچنے والے کو بتا دینا چاہیے کہ یہ چیز اس نوعیت کی ہے اس کے اندر یہ خرابی پائی جاتی ہے اور اس سلسلے میں کوتاہی بالکل نہیں کرنی چاہیے خاموش بالکل نہیں رہنا چاہیے یہ کتنا اہم اصول ہے جو پیارے آقا علیہ السلاۃ وسلام نے ہمیں بتایا دیکھیے آج تو لوگوں کا طریقہ کار بالکل اسلام کے الٹ ہو گیا ہے وہ اپنی چیز کا عیب بیان کرنے کی بجائے خامی بیان کرنے کی بجائے الٹا جو عیب والی چیز ہوتی ہے اس کی خوبیاں بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اس کی تعریفیں کرنا شروع کر دیتے ہیں یہاں تک کہ قسمیں اٹھانے پہ اتر آتے ہیں اور قسمیں اٹھا اٹھا کر اپنی چیزوں کو فروخت کرتے ہیں شرعن یہ حرام ہے چاہے آپ کوئی بھی چیز بیچ رہے ہوں دنیا کی آپ کے چاہے کوئی پروڈکٹ ہو کوئی سبزی ہو کوئی فروٹ ہو کپڑا ہو دیگر کچھ چیزیں ہوں جو بھی چیزیں ہوں اگر ان کے اندر کوئی خامی پائی جاتی ہے تو اس کا خریدار سے تذکرہ کر دینا ضروری ہے اس کو سمجھا دینا ضروری ہے اس کو بتا دینا ضروری ہے اس کے بعد اس کی مرضی وہ اس کو خریدے یا نہ خریدے لیکن یہ جو دوسرا طریقہ غیر اسلامی ہمارے اندر رواج پا گیا ہے کہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں لوگ قسمیں اٹھاتے ہیں اور اپنی خراب چیزوں کو درست قرار دے کر تعریفیں کر کر کے فروخت کر دیتے ہیں یہ حرام بھی ہے اس سے بے برکتی بھی ہوتی ہے اور اس سے رزق کے اندر انسان کے لیے نفع بھی نہیں رہتا اور انسان اکثر بھوک کی حالت میں رہتا ہے پریشانی کی حالت میں رہتا ہے حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے ایک مرتبہ آپ کہیں گئے تو پیچھے ملازم نے کپڑا فروخت کیا آپ نے وہ جو کپڑا بیچا خریدار کو اس کے اندر ایک خامی پائی جاتی تھی کیا وہ بتائی انہوں نے کہا کہ نہیں وہ تو میں نہیں بتا سکا تو آپ نے فوراً ان کے ذمے لگایا کہ جا کر اس خریدار کو ڈھونڈو اس کو تلاش کرو اسے واپس لے کے آؤ اس کو خامی بتاؤ اس کے بعد اس کی مرضی اگر وہ لینا چاہتا ہے تو لے لے نہیں لینا چاہتا تو نہ لے یہ تھا ہمارے اسلاف کا طریقہ یہ تھا ہمارے بزرگوں کا طریقہ آج بھی جتنے کاروباری لوگ ہیں ان سب سے گزارش ہے کہ وہ اس اصول اسلامی کو اپنائیں اور جو بھی چیز فروخت کرنے لگیں اس کے اندر اگر کوئی خرابی اور خامی پائی جاتی ہے تو ضرور خریدار کو آگاہ کر دیں اگر وہ آگاہ نہیں کریں گے اور خدا نہ نخواستہ بلکہ جھوٹ بول کر قسمیں اٹھا کر اس کی تعریفیں کر کر کے خراب چیز کو فروخت کر دیں گے تو اس سے ان کے رزق میں بے برکتی ہوگی اور ان کے تمام کاموں میں نحصت آ جائے گی اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہمیں اسلام کے اس عظیم اصول پر عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین آخر رب العالمین درس حدیث تقریر کا سلسلہ سامعین بھی ہم سن رہے تھے جس میں آج ہم نے پروفیسر آن محمد سعیدی کی گفتگو سنی بار بار جو سرکار بلاتے جاتے بار بار آپ جو سرکار بلاتے جاتے कटती उसी दरबार में आते जाते उम्र कटती उसी दरबार में آتے جاتے بار بار آپ جو میری کو سے صدای عشق برستے رہتے رستے رہتے اور وہ گوہرے مقصود لوٹاتے جاتے اور وہ گوہرے مقصود جاتے بار بار آپ جو آپ جس سمت بھی جاتے تو بنو

جگاتے جاتے بے بینو کا مقدر بھی جگاتے جاتے بار بار آپ جو یاد سرکار نے ہر گام سہارا بخشا یاد سرکار نے ہارا بخشا ہم جو گرتے بھی تو سرکار اٹھاتے جاتے ہم جو گرتے بھی تو سرکار उठासे जाते बार, बार आप जो साथ ले जाते जो खालिद ات لے جاتے جو خالد ہمیں زوار حرم نات سرکار مدینہ کی سناتے جاتے ن سرکار مدینہ کی سناتے جاتے عمر کٹتی اسی دربار میں آتے جاتے بار بار جو سرکار بلاتے جاتے نذرانہ و عقیدت و حضور سرور کون صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے نذیر سیالوی اور یہ ناتیہ کلام خالد محمود خالد کا تھا روشنی آئیے اعلیٰ اخلاقی قدروں پر مبنی سلسلہ سنتے ہیں جس میں آج ہم ڈاکٹر میاں اسد اللہ کی گفتگو سن رہے ہیں نحمد و نسلِ علی رسول کریم اما بعد گرامی قدر اللہ رب العزت کی رحمت و بخشش کے دروازے یوں تو ہر وقت ہر کسی کے لیے کھلے رہتے ہیں لا تقنت میں رحمت اللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید مت ہو رحمت الہی کا دریا ہم وقت موجزن رہتا ہے اس کی رحمت کا سائبان ہر وقت اپنے بندو پر سائے فگن رہتا ہے اپنے گناہ گار کی لخشش اور خطاؤں کی بخشش اور مغفرت اور مقربین کو اپنے انعامات سے مزید نوازنے کے لیے بعض نسبتوں کی وجہ سے کچھ ساعتوں کو خصوصی برکت و فضیلت عطا فرمائی ہے انہی بابرکت مہینوں میں ایک یہ مہینہ بھی ہے جس کو شعبان المعظم کہتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رمضان اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے اور شعبان میرا مہینہ ہے نبی علیہ صلاۃ وسلام جب رجب کا چاند دیکھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان الہی رجب اور شعبان میں ہمیں برکت دے اور ہم کو خیریت کے ساتھ رمضان تک پہنچا دے شعبان کی فضیلت اس بات سے بھی اجاگر ہوتی ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کے چاند اور اس کی تاریخوں کے حساب کا بھی بہت اہتمام فرماتے تھے حضرت ابو حریرا رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخسو ہلال شعبان لرمضان شعبان کے چاند کو خوب اچھی طرح محفوظ رکھو تاکہ رمضان کا حساب ہو سکے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے بلکہ رمضان کے بعد جس مہینہ میں روزوں کا اہتمام زیادہ فرماتے تھے وہ یہی شعبان کا مہینہ ہے انعائشت رضی اللہ تعالی عنہ انہا قالت مار تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی شہر اکثر سیاما منہ فی شعبان کان یسوم شعبان اللہ کریلاً بلکان یسوم کلّہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی مہینہ میں شعبان کے مہینے سے زیادہ روزے رکھتے نہیں دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دنوں کے علاوہ پورے شعبان کے روزے رکھتے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو پورے شعبان کے روزے رکھا کرتے تھے یہاں پورے شعبان کے روزے رکھنے سے مراد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر شعبان کے روزہ رکھا کرتے تھے شعبان اور میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے زیادہ روزے رکھنے کی وجہ کیا تھی اس بارے میں ایک روایت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے آپ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا یا رسول اللہ اب ماہ شعبان میں اس کثرت سے روزے کیوں رکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس مہینے میں ہر اس شخص کا نام ملک الموت کے حوالے کر دیا جاتا ہے جن کی روحیں اس سال میں قبض کی جائیں گی لہذا میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ میرا نام اس حال میں حوالے کیا جائے کہ میں روزے دار ہوں لہذا ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اس مہینے میں نیک اعمال کی طرف زیادہ سے زیادہ توجہ دیں تاکہ ہمارے نام بھی نیک اعمال کرتے ہوئے حوالے ہوں اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین روشنی اعلیٰ اخلاقی قدروں پر مبنی سلسلہ سامعین ابھی ہم سن رہے تھے جس میں آج ہم نے ڈاکٹر میاں اسد اللہ کی گفتگو سنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا بلال مدین کہ دل نہیں اب قرار لیتا وہ پیاری گلیاں وہ خاک با وہ میری جنت وہ میری دنیا نظر میں گنبد ہو جلوارا جب ہی میری ہو دل تمہارا بلا لو مجھ کو مدین آقا کہ دل نہیں اب قرار لیتا ہو میری قسمت میں پھر بلاوا خطائیں میری نہ دیکھ شاہ ندامتوں کے ہیں اشک دریا کنار کشتی لگا کے وئیا تو رحمتوں کا دین دریا نگاہ لطف و کرم خدارا بلا لو مجھ کو مدین آ دل نہیں اب قرار لیتا وہ پیاری گلیاں وہ خاک کہ تے با وہ میری جنت وہ میری دنیا नज़र में गुम बद میری जबी मेरी تمہارا بلالو बुलालो کو को मदीन आका के نہیں अब करार लेता نظرانہ عقیدت پر حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے سید ناصر جہاں یہ ناتیہ کلام سامین میر صلاح الدین کا تھا آپ نے پوچھا ہے آئیے سامین سلسلہ سنتے ہیں جس میں آپ کے دینی اور سماجی مسائل کے حوالے سے پوچھے گئے سوالات کے جوابات دے رہی ہیں ڈاکٹر حافظ حبیب الرحمن الحمدللہ رب العالمین وسلاۃ وسلام الامین رسول بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن یہ لاہور سے ایک سوال ہے کہ کیا خواتین میڈیکل کی تعلیم حاصل کر سکتی ہیں کیونکہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ تعلیم فتنے کا ذریعہ بنتی ہے اور لوگ طرح طرح کے تبصرے کرتے ہیں جہاں تک تعلیم کا تعلق ہے تو اسلام نے سب سے زیادہ زور تعلیم کی اہمیت پر دیا ہے اور مرد اور خواتین دونوں کے لیے تعلیم کا حصول لازمی قرار دیا ہے وہ دین اسلام جس کی بنیاد ہی علم پر ہے وہ کس طریقے سے تعلیم سے انکار کر سکتا ہے قطع نظر اس کے کہ مرد ہو یا عورت ہو پہلی وہی کا آغاز ہی اقرا بسم ربک الزی خلق خلق الانسان من علق نالق اقرا و رب کل اکرم الزی علمہ بل اقرا پڑھیں آپ اور پڑھنے کا حکم دیا جا رہا ہے تو لکھنا پڑھنا ہی تعلیم ہے علمہ بالقلم خالق کائنات نے اپنے آپ کو معلم قرار دیا کہ علمہ بالقلم اس نے قلم کے ذریعے سکھایا اور اس میں بھی مرد اور عورت کی کوئی تخصیص نہیں ہے جس چیز کو اللہ رب العزت اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی طرف اس چیز کی نسبت کرتے ہیں الرحمن و علم القرآن رحمان نے قرآن سکھایا ہے اس کی نسبت بہت اونچی ہے تو یقیناً تعلیم جو ہے اس کی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے اور اس میں کسی کو بھی انکار نہیں ہے کہ عورتوں کے لیے بھی تعلیم نہ صرف جائز ہے بلکہ ضروری ہے اور تعلیم کا یہ جو تصور عام طور پر کہ یہ دینی تعلیم ہے اور یہ دنیاوی تعلیم ہے اس طرح کی کسی تقسیم کا اسلام قائل نہیں ہے اس لیے کہ اسلام ایک وحدت ہے ایک نظام حیات ہے ایک ضابطۂ حیات ہے جو زندگی کے تمام شعبوں سے متعلق ہدایت اور رہنمائی دیتا ہے اور اس لحاظ سے تعلیم کے اندر کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں کی گئی ہے کہ یہ دینی تعلیم ہے اور یہ دنیاوی تعلیم ہے ہاں صرف ایک تقسیم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اپنی دعا کے اندر بھی وہ بات سکھائی ہے اللہ عںّی علم کا اے اللہ میں تجھ سے اس علم کی درخواست کرتا ہوں سوال کرتا ہوں جو علم نافع ہو اب علم نافع کون سا ہوتا ہے ظاہر کہ انسان کے لیے فلاح و بہبود کا جو تصور قرآن دیتا ہے اسلام دیتا ہے اس میں اخروی کامیابی مقدم ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ علوم جو دنیا کے اندر انسان کے لیے یا انسانیت کے لیے مفید ہو سکتے ہیں خدمت خلق کا باعث ہو سکتے ہیں اور انسانیت ان سے فائدہ اٹھاتی ہے وہ کوئی غیر ضروری ہیں وہ بھی ضروری ہیں مثلا ایک خاتون اگر میڈیکل کی تعلیم حاصل کرتی ہے تو یقیناً یہ اس لیے ضروری ہے کہ بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو مرد ڈاکٹر کے لیے ممکن نہیں ہوتا کہ وہ ان کی تشخیص کر سکے خاص طور پر خواتین کے حوالے سے تو اگر کوئی خاتون ڈاکٹر ہوگی تو وہ اس ضرورت کو پورا کر سکتی ہے اور پردے سے متعلق وہ مسائل بھی نہیں بنتے ہیں جو کہ ایک مرد ڈاکٹر کے لحاظ سے بنتے ہیں تو اس لیے بعض فقہ نے اسی وجہ سے وہ علوم جو کہ ضروری ہیں انسانیت کے لیے جس طرح علاج معالجہ ہے اور اس طرح کے دیگر علوم ہیں جو انسان کے لیے ناگزیر ہیں ان کو فرض کفایہ قرار دیا ہے کہ کچھ لوگ سیکھ لیں تو باقی لوگوں سے یہ بھی وہ اپنے فرض سے سبکدوش ہو جائیں گے لیکن اگر کوئی بھی سیکھنے کے لیے تیار نہ ہو خواتین میں سے تو ایسی صورت میں سب گناہ گار بھی ہوں گی تو اس لحاظ سے میڈیکل کا علم ہو یا کوئی دوسرا کمپیوٹر کا علم ہے یا کسی اور پروفیشن کا علم ہے اس کے حصول کے اندر کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے البتہ اس کے لیے اسلامی احکام ہیں آداب ہیں ان کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے مثال کے طور پر مخلوط مجالس جو ہیں وہ درست نہیں ہیں اسی طرح آزادانہ ماحول جو ہے یہ درست نہیں ہے تو عام طور پر جو لوگ اس پر تنقید کرتے ہیں اور اعتراضات کرتے ہیں اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب لڑکے اور لڑکیاں مخلوط مجالس کے اندر ہوتے ہیں مخلوط تعلیم حاصل کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے بہت سے مسائل اور خرابیاں اور فتنے یقیناً پیدا ہوتے ہیں تو ایک اسلامی ریاست کا بنیادی فرض یہ ہے کہ وہ خواتین کے لیے بھی مکمل طور پر ایسا ماحول فراہم کریں کہ زندگی کے ہر شعبے سے متعلق جو علم ہے وہ اپنے آزاد ماحول کے اندر جہاں مرد موجود نہ ہوں مخلوط مجالس موجود نہ ہوں پردے کے مسائل اور اس طرح کی رکاوٹ کوئی موجود نہ ہو جس کی وجہ سے وہ پردہ نہ کر سکتی ہوں تو اگر پردے میں رہ کر الگ ان کا ماحول موجود ہے اور جس طرح کے بعض یونیورسٹیوں میں کالجز میں الگ لڑکوں کے لیے انتظام ہوتا ہے لڑکیوں کے لیے الگ انتظام ہوتا ہے مخلوط مجالس نہیں ہوتی اور خواتین جو ہیں وہ پردے کا اہتمام بھی کرتی ہیں تو اس طرح کے آداب جو ہیں ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے اگر کوئی خاتون لڑکی میڈیکل کرنا چاہتی ہے یا باقی جتنے بھی سائنسی علوم ہیں یا جن کا کسی ہنر کے ساتھ تعلق ہے ان میں سے کوئی چیز بھی اگر وہ سیکھنا چاہتی ہے تو شریعت نے اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی پابندی عائد نہیں کی ہے صرف یہ ہے کہ اسلام کی جو طرز معاشرت ہے اس میں پردہ اور حیا یہ دونوں بنیادی اقدار ہیں اور اسلامی معاشرے کی نمایاں خصوصیات ہیں اس لیے اگر کوئی خاتون اسلامی احکام اور اس کے آداب کو بالخصوص پردہ اور حیا سے متعلق جو چیزیں ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے مخلوط مجالس سے بھی اجتناب کرتی ہے اور مردوں اور عورتوں کے آزادانہ ماحول سے بھی اپنے آپ کو بچاتی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ تعلیم حاصل کرتی ہے اور کسی بھی شعبے کے اندر مہارت حاصل کرتی ہے تو اس طرح کی چیزیں کہیں بھی نہ تو فتنے کا باعث بنتی ہیں اور نہ ہی اسلام نے اس طرح کی تعلیم کے اندر کسی قسم کی کوئی رکاوٹ ڈالی ہے اس کی بہترین مثال یہ ہے کہ ازواج متحرات نے سب سے زیادہ دینی علوم کی اشاعت کے اندر اپنا کردار ادا کیا ہے اور اسلامی تاریخ کے اندر اسلامی علوم کی ترویج میں بالخصوص قرآن و سنت کی تعلیم اور ترویج کے اندر خواتین کا بہت کردار ہے اور یہ جو دینی تعلیم جو دینی مدارس میں حاصل کی جاتی ہے اور دنیاوی تعلیم جو کالجز میں حاصل کی جاتی ہے یہ تقسیم کوئی ڈیڑھ سو سال سے ہے اس سے پہلے اس طرح کی کسی قسم کی کوئی تقسیم نہیں تھی ایک ہی نظام تعلیم تھا اس میں لوگ قرآن و سنت کی تعلیم بھی حاصل کرتے تھے فق کی تعلیم بھی حاصل کرتے تھے طب کی تعلیم بھی حاصل کرتے تھے اور دیگر جو سائنسی علوم ان کی تعلیم بھی حاصل کرتے تھے اور دنیا کے اندر مسلمانوں نے قرآن و سنت کے ساتھ دیگر علوم کے اندر بھی بڑا کردار ادا کیا ہے تو دعا کے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کو حقیقی طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آپ نے پوچھا ہے سلسلہ سامعین ابھی ہم سن رہے تھے جس میں آپ کے دینی اور سماجی مسائل کے حوالے سے پوچھے گئے سوالات کے جوابات قرآن و سنت کی روشنی میں دے رہے تھے ڈاکٹر حافظ حبیب رحمان سامعین آپ اپنے دینی و سماجی مسائل کا حل جان سکتے ہیں اس کے لیے آپ اپنے سوالات بذریعہ خط ہم تک پھیجئے اور خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ نوٹ کر لیجئے انچارج پروگرام حیا الفلاح معرفت سٹیشن ڈائریکٹر ریڈیو پاکستان اسلام آباد قرآن حکیم اور ہماری زندگی آئیے سامان سلسلہ سنتے ہیں جس میں آج ہم سورہ آراف کی آیات مبارکہ ایک سو تا ایک سو میں بیان مضامین کے حوالے سے گفتگو سن رہے ہیں مقرر ہیں پروفیسر ڈاکٹر محمد الیاس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم واذ تاذن ربك ليبعثن عليهم الى يوم القيامه من يسومهم سوء العذاب ان ربك لسريع العقاب وانه لغفور رحيم وقطعناهم في الارض امما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب أن لا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الاخره خير للذين يتقون افلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب واقاموا الصلاه انا لا نضيع اجر المصلحين واذ نتقنا الجبل فوقهم كانه ظله وظنوا انه واقع بهم خذوا ما اتيناكم بقوه واذكروا ما فيه لعلكم تتقون صدق اللہ اب آپ عربی الفاظ کے معنی سماعت فرمائیے تزذنا اس کا معنی ہے اعلان کیا یوسوم ہم انہیں دیتے رہیں گے کتانا ہم جمع متکلم کا سیغہ ہے اور ہم غائب کی ضمیر ہے اس کا معنی ہے ہم نے انہیں گروہوں میں تقسیم کر دیا فخلا اس کا معنی ہے پس جان نشی ہوئے خلفن اس کا معنی ہے ناخلف لوگ داراسو فیلوازی سیگا جموں ذکر غیب اس کا معنی ہے انہوں نے پڑھا ذلتن اس کا معنی ہے صاحبان چھتری اب آپ ترجمہ اور تشریح سماعت فرمائیے اور یاد کرو جب تمہارے رب نے اعلان کر دیا کہ وہ قیامت تک برابر ایسے لوگ بن اسرائیل پر مسلط کرتا رہے گا جو ان کو بدترین عذاب دیں گے یقیناً تمہارا رب سزا دینے میں تیز دست ہے اور یقیناً وہ درگزر اور رحم سے بھی کام لینے والا ہے ہم نے ان کو زمین میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے بہت سی قوموں میں تقسیم کر دیا کچھ لوگ ان میں نیک تھے اور کچھ سے مختلف اور ہم ان کو اچھے اور برے حالات سے آزمائش میں مبتلا کرتے رہے کہ شاید یہ پلٹ آئیں پھر اگلی نسلوں کے بعد ایسے ناخلف لوگ ان کے جانشین ہوئے جو کتاب الہی کے وارث ہو کر اس دنیا کے فائدے سمیٹتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ توقع ہے ہمیں معاف کر دیا جائے گا اور اگر وہی متائے دنیا پھر سامنے آئے تو پھر لپک کر اسے لیتے ہیں کیا ان سے کتاب کا عہد نہیں لیا جا چکا کہ اللہ کے نام پر وہی بات کہیں جو حق ہو اور یہ خود پڑھ چکے ہیں جو کتاب میں لکھا ہے آخرت کی قیام گاہ تو خدا ترس لوگوں کے لیے ہی بہتر ہے کیا تم اتنی سی بات نہیں سمجھتے جو لوگ کتاب کی پابندی کرتے ہیں اور جنہوں نے نماز قائم رکھی یقیناً ایسے نیک کردار لوگوں کا اجر ہم ضائع نہیں کریں گے انہیں وہ وقت بھی کچھ یاد ہے جب ہم نے پہاڑ کو ہلا کر ان پر اس طرح چھا دیا تھا کہ گویا وہ چھتری ہے اور یہ گمان کر رہے تھے کہ ان پر آ پڑے گا اور اس وقت ہم نے ان سے کہا تھا کہ جو کتاب ہم تمہیں دے رہے ہیں اسے مضبوطی کے ساتھ تھامو اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اسے یاد رکھو توقع ہے کہ تم غلط روی سے بچے رہو گے ان آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے یہود کو اطلاع کر دی کہ ان کی سخت نافرمانی بار بار کی بغاوت اور ہر موقع پر نافرمانی رب سے سرکشی اور اللہ کے حرام کو اپنے کام میں لانے کے لیے ہیلا جوئی کر کے اسے حلال کی جامع پوشی کا بدلہ یہ ہے کہ قیامت تک تم دبے رہو ذلت میں رہو لوگ تمہیں پست کرتے چلے جائیں خود حضرت موس علیہ السلام نے بھی اس پر تاوان مقرر کر دیا تھا سات سال یا تیرہ سال تک یہ اسے ادا کرتے رہے سب سے پہلے خراج کا طریقہ آپ نے ہی ایجاد کیا پھر ان پر یونانیوں کی حکومت ہوئی پھر کسرانیوں کلدانیوں اور نصرانیوں کی سب کے زمانے میں ذلیل و حقیر رہے ان سے جزیا لیا جاتا رہا اور انہیں پستی سے ابھرنے کا کوئی موقع نہ ملا پھر اسلام آیا اور اس نے بھی انہیں پست کیا اور خراج برابر ان سے وصول ہوتا رہا غرض یہ ذلیل رہے اور اس امت کے ہاتھوں بھی حکارت کے گڑھے میں گرے رہے بالآخر یہ دجال کے ساتھ مل جائیں گے لیکن مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جا کر ان کی تخم ریزی کر دیں گے جو بھی اللہ کی شریعت کی مخالفت کرتا ہے اللہ کے فرمان کی تحقیر کرتا ہے اللہ اسے جلد ہی سزا دے دیتا ہے ہاں جو اس کی طرف رغبت اور رجوع کرے توبہ کرے جھکے تو وہ بھی اس کے ساتھ بخشش اور رحمت سے پیش آتا ہے جو کہ ایمان نام ہے خوف اور امید کا اس لیے یہاں اور اکثر جگہ عذاب ثواب پکڑ بخشش اور لالچ دونوں ایک ساتھ بیان ہوئے ہیں یہ بن اسرائیل کو تقریباً آٹھویں صدی قبل مسیح سے مسلسل کی جا رہی تھی چنانچہ یہودیوں کے مجموعہ کتب مقدسہ میں یسعیہ اور جرمیہ اور ان کے بعد آنے والا انبیاء کی تمام کتابیں اسی تنبیہ پر مشتمل ہیں۔ پھر یہی تنبیہ مسیح علیہ السلام نے انہیں کی آخر میں قرآن نے اس کی توثیق کی اب یہ بات قرآن اور اس سے پہلے صحیفوں کی صداقت پر ایک بین شہادت ہے کہ اس وقت سے لے کر آج تک تاریخ میں کوئی دور ایسا نہیں گزرا جس میں یہودی قوم دنیا میں کہیں نہ کہیں روندی اور نہ کی جاتی رہی ہو وہ گناہ کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ گناہ ہے مگر اس بھروسے پر اس کا ارتکاب کرتے ہیں کہ ہماری تو کسی نہ کسی طرح بخشش ہو ہی جائے گی کیونکہ ہم خدا کے چہیتے ہیں اور خواہ ہم کچھ ہی کریں بہرحال ہماری مغفرت ہونی ضروری ہے اس غلط فہمی کا نتیجہ ہے کہ گناہ کرنے کے بعد وہ نہ شرمندہ ہوتے ہیں نہ توبہ کرتے ہیں بلکہ جب پھر ویسے ہی گناہ کا موقع سامنے آتا ہے تو پھر اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں بدنصیب لوگ اس کتاب کے وارث ہوئے جو ان کو دنیا کا امام بنانے والی تھی مگر ان کی کم ظرفی اور پس خیالی نے اس نسخہ کیمیا کو لے کر دنیا کی متائے حقیر کمانے سے زیادہ بلند کسی چیز کا حوصلہ نہ کیا اور بجائے اس کے دنیا میں عدل و راستی کے علمبردار اور خیر و صلاح کے رہنما بنتے محض دنیا دار بن کر رہ گئے انہی آیات مبارکہ میں اس واقعے کی طرف اشارہ ہے جو علیہ السلام کو شہادت نامہ کی سنگین لوہیں عطا کی گئی تھیں انہی آیات مبارکہ میں اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے جو علیہ السلام کو شہادت نامہ کی لوہیں عطا کیے جانے کے موقع پر کوہ سینا کے دامن میں پیش آیا تھا مولا مدودی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بائبل میں اس واقعے کو ان الفاظ میں بیان کیا گیا ہے اور موسا لوگوں کو خیمہ گاہ سے باہر لایا کہ خدا سے ملائے اور وہ پہاڑ کے نیچے آ کھڑے ہوئے اور کوہ سینا اوپر سے نیچے تک دھوئیں سے بھر گیا کیونکہ خداوند شولہ میں ہو کر اس پر اترا اور دھواں تنور کے دھوئیں کی طرح اوپر کوٹ رہا تھا اور سارا پہاڑ زور سے ہل رہا تھا اس طرح اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے کتاب کی پابندی کا عہد لیا اور عہد لیتے ہوئے خارج میں ان پر ایسا ماحول طاری کر دیا جس سے انہیں خدا کے جلال اور اس کی عظمت و برتری اور اس کے عہد کی اہمیت کا پورا پورا احساس ہوا اور وہ اس شہنشاہ کائنات کے ساتھ مثاق استوار کرنے کی کوئی معمولی سی بات نہ سمجھیں اس سے یہ گمان نہ کرنا چاہیے کہ وہ خدا کے ساتھ مساک باندھنے پر آمادہ نہ ہوتے اور انہیں زبردستی خوف زدہ کر کے اس پر آمادہ کیا گیا واقعہ یہ ہے کہ وہ سب کے سب اہل ایمان تھے اور دامن کوہ میں مساک باندھنے کے لیے گئے تھے مگر اللہ نے معمولی طور پر ان سے عہد و اقرار لینے کے بجائے مناسب جانا کہ اس عہد و اقرار کی اہمیت ان کو اچھی طرح محسوس کرا دی جائے تاکہ اقرار کرتے وقت انہیں یہ احساس رہے کہ وہ کس قادر مطلق ہستی سے اقرار کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ بدعہدی کرنے کا کیا انجام ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ البلاغ المبین قرآن حکیم اور ہماری زندگی سلسلہ سامعین سن رہے تھے جس میں آج ہم نے سورہ آراف کی آیات مبارکہ 167 تا 171 میں بیان مضامین کے حوالے سے پروفیسر ڈاکٹر محمد الیاس کی گفتگو سنی دیکھ نظر تو دیکھ سکے جو دیدائے تر سے آگے بھی دیکھ نظر دیکھ سکے جو دیدائے تر سے آگے بھی شہر نبی میں ایک منظر ہے ہر منظر سے آ بھی شہر نبی میں ایک منظر ہے ہر منظر سے آگے بھی دیکھ نظر تو دیکھ سکے جو سوچو تو میرا جنبی نے ایک یہ بھی احسان کیا سوچو تو میرا جنبی نے اک یہ بھی احسان کیا فہم بشر کو وسعت دے دی فہ بشر سے آگے بھی فہ بشر کو وسعت دے دی فہ بشر سے آگے بھی جہرِ نبی میں ایک منظر ہے ازم سفر سے بھی پہلے تھی ایک ہی منزل قلب و نظر عزم سفر سے بھی پہلے تھی ایک ہی منزل قلب و نظر ایک ہی منزل قلب و نظر ہے ایک ہی منزل قلب و نظر ہے ختم سفر سے آگے بھی ایک ہی منزل قلب و نظر ہے خت میں سفر سے آگے بھی شہر نبی میں ایک منظر ہے اہل ہنر نے نا فیض اٹھائے ہیں اہل ہنر نے نات نبی سے کیا کیا فیض اٹھائے ہیں कस्बे हुनर سے जे हनर तक अर जेुरु से आगे بھی कसबे हुनर سے जे हनर तक ارض ہنر سے آگے بھی دیکھ نظر تو دیکھ نظر تو دیکھ سکے جو دیدائے تر سے آ بھی دیکھ نظر تو دیکھ سکے جو دیدائے تر سے آگے بھی شہر نبی میں ایک منظر ہے ہر منظر سے آگے بھی شہر نبی میں ایک منظر ہے ہر منظر سے آگے بھی دیکھ نظر تو دیکھ سکے جو سوچو تو میرا نبی گلہ عقیدت ب حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے صدیق اسماعیل آئیے سامین پروگرام کے آخری گزرتے لمحات میں بارگاہ رب العزت میں دعا کے لیے رب العالمین اللهم صلِّ علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ہمارے ایک ملک میں اتحاد و اتفاق کی فضا پیدا کر دے اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کو آپس میں متحد اور متفق ہونے کی توفیق عطا فرما دے ہر طرح کے اختلاف اختراق اور انتشار جو ہے ہمارے دلوں سے ختم کر دے ہم آپس میں بھائی بھائی بن کر رہیں کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچائیں کسی کی بل آزاری نہ کریں کسی کو دکھ نہ دیں ہم سب بھائی بھائی ایک دوسرے سے محبت کریں تو ہم نے یہ اتفاق کی محبت کی اخوت کی فضا پیدا کر دے اے اللہ ہم صحیح معنی میں ہمیں مسلمان بنا دے کہ ہم مسلمان بھائی بن جائیں اے اللہ جو ہماری تکالیف ہیں پریشانیاں ہیں مصیبتیں ہیں ان کو رفع کر دے ان کو دور کر دے اے اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما دے کہ وہ صحیح معنی میں حلال کمائی کے ذریعے سے اپنے اور اپنے بچوں کی پوری طرح ضرورت پوری کر سکیں ان کی کفالت کر سکیں اے اللہ جو مصیبتوں میں مبتلا ہیں ان کے اوپر کہیں قرض کا بوجھ لگا ہوا ہے یا کسی اور قسم کی مصیبت میں لگ رہے ہیں اے اللہ ان کی مصیبتوں سے نجات دلا دے آمین ثم آمین